गाइस अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल न्यू व्लॉग, माय फर्स्ट व्लॉग। गाइस अब मेरे रिश्तेदारों के घर से कॉल आई है, तलावत है हमारे घर के ऊपर। हम लोग, मैं भी तलावत पे जा रहा हूँ, तलावत पे जाके मोबाइल ओपन करता हूँ। लोग आप है, आप है, आप है, आप है।
عظیم ہستی کے بارے میں چلتے ہیں کہ جس ہستی کے احترام کے لیے میری سرکار کھڑی ہو جاتی ہے سبحان اللہ اس عظیم ہستی کا نام ہے سیدہ کائنات جن کا صدقہ کل کائنات کرتی ہے اور جس ہستی کے ذکر نے ہمیں رنگا ہے میں اس عظیم ہستی کے بارے میں چلتا ہوں بڑے ادب کے ساتھ سماعت کیجیے گا چاول تلاوت ختم ہو گئی چاول یہ بھی کھا رہا ہے یہ بچہ بھی کھا رہا ہے اور میں چاول کھا کے گھر آپ کو ملتا ہوں کر دے سبسکرائب کر دے کمنٹ کر دے شیئر کر دے نوٹیفیکیشن آن کر دو کل ملوں گا نیو برانڈ ولاگ کے ساتھ اللہ حافظ